بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فارمنگ انفو پی کے میں خوش آمدید. تو دوستو آج پھر مناوا منڈی کی ویڈیو لے کر حاضر ہیں. یہاں پر ہمارے سامنے زبردست قسم کا ایک سودا ہو رہا ہے. دھنی نسل کا بیل ہے یا گائے ہے, تو اس کسٹمر بھی ہمارے سامنے ہے اور بروکر بھی ہمارے سامنے ہے. تو چلیے آپ کو یہ مکالمہ بھی سنواتے ہیں اور مزید معلومات ایڈ کرتے ہیں بکرے کے ریٹس, بچے کے ریٹس اور مختلف قسم کی بریڈز کے حوالے سے, اور مختلف علاقوں سے آئے ہوئے بروکرز کا تعارف بھی ہم آپ کو سے کروائیں گے. اس کا پر مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کو جب منڈی میں آپ جانور پرچیز کرنے کے لیے آتے ہیں تو آپ کو ریٹس کا اور یہاں کے ماحول کے متعلق اندازہ ہو سکے, تو آپ ایزیلی ڈائریکٹلی آپ تجربہ حاصل کر کے سودے بازی کر سکتے ہیں. تو چلیے ویڈیو کو آغاز کرتے ہیں. ہاں جی, کیا مانگ رہے ہیں پھر انکل جی؟ ابھی 90 کے آج انہوں نے 85 لایا ہے. کیا کہہ رہے ہیں آپ, ڈفرنس تو کوئی نہیں ہے اتنا خاص یار. میں تو 85 کہتے تھے, 80 تو 85 کہتے تھے, ہم نے 90 بولا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا مانگ رہے تھے آپ؟ مانگ رہے ہیں یہ, وہ تو مانگ رہے تھے 100,000. اچھا, وہ 90 پہ آ گئے, میں نے 85 کہہ دیا. آپ نے 85 کہہ دیا؟ ہاں جی, میں بھی 100 کیا, انہوں نے 90 کیا, 85 کہہ دے. وہ خاص فرق تو نہیں ہے یار, کوئی فرق بھی نہیں. اور جب اجازت دے تو تاں یقین, وہ کرایہ بھی نہیں بچا, کرایہ بھی نہیں ہے. کون چلو وہ آپ کا مار کے گڈی کا کرایہ بھی نہیں. اے تنی دی جی, کہاں ہے تنی دی؟ ہاں جی تنی دی کہاں ہے؟ نہیں یہ بچہ بچہ ہے ماشاءاللہ. چلو دور لے لو بھی اپنی گنجائش. چلو ماشاء اللہ, کنا کا وزن ہے گا؟ پتا نہیں فیڈ نہ موٹا ہو جاتا. اچھا تسی کتھے تشریف لے آؤ؟ اپنا نمبر بولو گے؟ ہاں جی بولو نمبر. 0306-5359-590. اچھا تے کنے جانور لے آئے سی؟ اسی 14 دے اندے. تے کنے سیل ہوئے جی؟ ماشاءاللہ 12 ہو گئے, 2 رہ گئے جی. 2 رہ گئے. دوسرا کڑا جانور ہے؟ چلو ہنرا بھی بھاؤ سلام. پھڑیا کی نام ہے جی اپنا؟ عبد اللطیف جی. عبد اللطیف صاحب کتھوں تشریف لے آئے ہو؟ کی چاہ تنے تو تے کیڑی جگہ جی جڑی منڈی جتھے بیٹھے کھلوتے ہو؟ ایتھے جی. ہاں جی, اے جگہ کیڑی ہے؟ مناوا. مناوا منڈی ہے جی. مناوا منڈی جی, رنگ روڈ. رنگ روڈ دے نال جی. رنگ روڈ دے نال. اچھا کنے جانور لے آئے سی؟ 14 جی. 14 تے کنے سیل ہوئے جی؟ 12 ہو گئے, 2 رہ گئے جی. تے اے والا جڑا جانور ہے اے کیڑی بریڈ ہے گی؟ ماشاءاللہ اے سائی وال دا جی. سائی وال. اے دا کی مانگ رہے ہو؟ اے دا 1,10,000 کہنے جی. 1,10,000. ہاں جی. او جانور اے تو ذرا صحت مند کی وجہ ہے؟ صحت ا جی. اے صرف دا اے, وہ چوگا ہے. چوگا جی, اینا کا فرق ہے؟ نہیں, کی خوبصورتی چ فرق ہے؟ کی مسئلہ ہے؟ بس اے عمر تھوڑی ہے تے. اچھا, اس کر کے. تے کیڑی نسل لگا؟ سائی وال دا جی. سائی وال دا. تے سائی وال دا ایک اور بھی کلر ہوندا ہے؟ او گورا ہوندا جی. او گورا ہوندا. اچھا, اے کی کراس ہے کہ ابھی سائی والے؟ اے سائی والے جی. ریاستی ہے. ریاستی رنگ ہے؟ ریاستی رنگ ہے. ٹھیک ہے سر, اپنا نمبر بول دیو جی. 0306-5359-590. اچھا, تے تسی سائی کی, تو سائی وال تو آ چیچا؟ سائی وال تو اگے چیچا اتنی. چیچا اتنی سائی وال. اچھا, ضلع سائی وال. اچھا, چیچا اتنی تہاڈا کوئی بقاعدہ کوئی حویلی ہے یا فارم ہے؟ نہیں جی, اسیں ویسے پالی دے آن لگے لے آئی دے. کوئی فارم نہیں؟ نہیں نہیں, خرید کے پال دیو کہ گھر دے نے؟ وچ گھر دے بھی ہوندے یا خرید کے بھی لے آئے دے پال دے کچھ گھر دے. اچھا اچھا, جانور اگر مول لینا ہوے تے بندے نو منڈی تو لینا چاہیے؟ عام بندے نو, تواڈے ورگے بندے نو نہیں, کھلاڑی نو نہیں, اناڑی نو, میرے ورگے نو. ہاں جی. یا خان صاحب ورگے نو, آپ جیسا بندہ؟ ہاں جی. ان جیسا بندہ ہو, اس نے جانور چھوٹا لینا ہو گھر میں پالنے کے لیے, تو کہاں سے لے؟ منڈی تو لوے کہ یا گاؤں سے؟ گاؤں سے لوے. ہاں جی. تہاڈے کولوں پھر بھی سترا دیو گے؟ ہاں جی, پھر بھی اچھا دیو. چھوٹے بچے بھیج دیو؟ ہاں جی, بھیج دے دے, سام بھی لے دے. چلو ٹھیک ہے, نہ موبائل نمبر لکھا دیتا تو اپنا بول دیتا. ٹھیک ہے سر, بہت مہربانی. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہی تہاڈی ویلی نا.
چیچاوت نہیں آواں گے ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی بہت بہت مہربانی تہاڈی خان صاحب مہربانی تسی ساڈے کہن تے سودا کر لیا ہاں جی بہت بہت مبارک ہوئے جی اور خیر وافیت کے ساتھ ویورز آپ کی اور تمام ماں باپ کی جو جانور خریدنے ہیں وہ اچھی طرح عید گزرے آگے بڑھتے ہیں مزید کسی بروکر یا کسی کوئی سودا دکھاتے ہیں آپ کو السلام علیکم وعلیکم کیا نام آپ کا اصغر علی بھائی اصغر علی اصغر علی صاحب کون سی بریڈ کا جانور ہے یہ ساہیوال نسل ساہیوال نسل کا تو کتنی عمر ہے بچے کی دو سال دو سال کتنے دند دو کے چار دند دو دند کتنا مانگ رہے ہو ڈھائی لاکھ روپے ڈھائی لاکھ مانگ رہے ہو جی ٹھیک ہے گا تو جی اے والا جڑا ہے ابھی تہاڈا ہے جی ہاں جی کتنا کی مانگ رہے ہو ایک پانچ جی ایک لاکھ پانچ ہزار فائنل کتنے تک دیو گے والا اگر بیچو تو دے دیں گے دو دا جی دو چ بیچ دیو گے ٹھیک ہے تے اے کنے چ بیچو گے ایک پانچ والا 90 دا بیچ 90 دا بیچ نہیں یار اتنے مانگو جتنے مل بھی جائیں نہیں فائنل دے دیں گے لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں نا تو لوگ کمنٹ کرتے ہیں یار ٹھیک ہے زیادہ مبالغہ نہیں کرنا چاہیے ٹھیک ہے او بھائی ہائی صاحب لینا بیچ رہا اپنا ہاں بھائی کرو بات یار ہاں کریں بات آپ سے نہیں بھائی ویسے جمع دسو دسو تھی دسنا ویسے جماندر ہی چیچڑ تو نہیں ہوں اس طرح یار چیچڑ بھائی ویکو تو صحیح ہے کی شاید چیچڑ جی چیچڑ ہوگا تو فری دے دیا گا اچھا ویسے جماندری بہت اچھا جا نہیں بنا سکتا پھر ہاں بھائی نہیں بنا کوئی گل نہیں بھائی کہاں سے تشریف لائے ہیں مرید کے جگہ کون سی آئی ہے یہ مناوا ہے جی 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 ٹھیک ہے مناوا مناوا کے پاس جی منڈی لگی ہوئی ہاں جی ٹھیک ہے دشمن نال تے او نام ہی ہوے اسی تے ہے قربان ہے پاکستان اچھا سر کی ریٹ ہے گا اس بچے دا اس بچے دا 5.5 لاکھ ریٹ ہے جی ماشاءاللہ جی تے ایدا نام جگنو ہے جی جگنو جی جگنو دے نام تو جان 5.5 لاکھ دا جگنو مناوا منڈی دے اندر ہاں جی یہ اپ ملاحظہ فرما رہے ہیں ٹھیک ہے سر جو سفید ڈبے کی علامت ہے کی چیز ہے جی اچھا خوبصورتی واسطے اسی یہ مہنگا ترین خریدیا جی اے ڈب واسطے جدو اسی خریدیا نا کافی مہنگا اسی لیا اے ڈب واسطے دوسرے پاسے بھی ہوندا سیم ایک ڈب زیادہ مہنگا لاکھ اور ودھ جانا اچھا اگر اے سائیڈ تے بھی ڈب ہوندا تے پھر 1 لاکھ اور ودھ جانا سی ہاں جی 1 لاکھ اور دی قیمت ہو جانی ٹھیک ہے اوئے نہیں یار اے یار اپنے محکمے رکھ دو لگو پوری سٹ کرو کی مانگ رہے ہو انکل
کیا مانگ رہے ہیں؟ ایک لاکھ پینتیس ہزار کون سی نسل کون سی ہے؟ میں ایک تو بغیر مزہ نہیں لاسٹ ریٹ کی ہے؟ ایک سو چالیس ایک چالیس فائنل